बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अब तक की डेवलप स्टोरीज और डेवलपिंग स्टोरीज उनके ऊपर बात करते हैं, उन पे कुछ सवालात उठाते हैं। सबसे बड़ी खबर, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जीत, पाकिस्तान पर असरात क्या होंगे? हर कोई अपने मानी पहना रहा है, लेकिन इस दौरानिये में एक बड़ी खबर आई है जो वाकई बड़ी खबर बन सकती है। वो खबर है जुल्फी बुखारी की तरफ से। वो खबर क्या है वो आपके सामने रखेंगे। दूसरा, हुकूमत पाकिस्तान ने ये बड़े दावे किए थे कि IMF ने जो कहा वो सब कर दिया हमने, और शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा था कि हम उनके अलावा सारी इधर का उधर नहीं कर सकते, तो हमने जो उन्होंने कहा था हमने कर दिया। अब फिर IMF अदम इत्मीनान का इजहार कर रहा है और IMF का एक वफद जो है वो शिकायती वफद बन के आ रहा है पाकिस्तान, शिकायत करने के आपने हमसे ये वादे किए थे और ये आपने पूरे नहीं किए, यहां से आपने इनहराफ किया है। ये वफद कब पाकिस्तान आ रहा है और मकसद क्या है वो बताते हैं आपको। एक और चीज, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने और मोहसिन नकवी ने चीनी सफारतखाने का दौरा किया है, लेकिन नोट कीजिएगा इसमें नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार शामिल नहीं है। वजह, जो इसहाक डार साहब ने चवल मारी थी चीनी शहरियों की हलाकतों के मामले पे। एक और चीज कि 1 जुलाई से ये जो आए थे ना, जो आए थे महंगाई मुकाओ मार्च लेके, उस वक्त PTI की हुकूमत के खिलाफ महंगाई मुकाओ, और महंगाई ने बहुत तबाही कर दी और ये कर दिया, हुई भी थी, इससे कोई इनकार भी नहीं है, लेकिन ये भी दुरुस्त है कि ये तो महंगाई खत्म करने आए थे। अब ये महंगाई खत्म करने वाले रोजगार खत्म कर रहे हैं। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब साहब जो हैं, उन्होंने ये एक तरह से कहा जाए कि ये नवीद सुना दी है, मनफी नवीद, दुख की खबर कि 1 जुलाई से जो लोग भी भर्ती होंगे उन्हें पेंशन नहीं मिला करेगी। अब कर लें, गवर्नमेंट की जॉब में कौन सी अट्रैक्शन रह जाएगी? पहले ही ये जान छुड़ाना चाह रहे हैं, और फिर मौलाना फजलुर रहमान लंदन पहुंच गए हैं, इस पर भी बात करेंगे। और एक और चीज जो है वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट में 190 मिलियन पाउंड जो है केस इमरान खान और बुशरा बीबी का, उनके एक्विटल यानी बरीयत की दरखास्त का मामला है। और फिर साथ ही साथ जो PTI के कायदीन को मुलाकातें नहीं करने दी गई, वो सरदार इसहाक साहब के पास, जिससे सरदार इसहाक साहब के पास मामला है इस्लामाबाद हाईकोर्ट में। ये इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। अब बिल्कुल टू दी पॉइंट चलते हैं। सबसे बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी खबर, डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान में क्या असरअंदाज होंगे नहीं होंगे, ये बहस जारी है। वो असरअंदाज हो सकते हैं या नहीं, कौमी खुद मुख्तारी और ये और वो बातें तो की जा रही हैं, लेकिन साथ ही साथ जो डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ किए गए वज़रा के ट्वीट से वो भी तेजी से डिलीट किए जा रहे हैं। एहसन इकबाल समेत बाकी सब जो है वो अपने ट्वीट डिलीट करने में लगे हुए हैं। इस वक्त लगता है जिस तरह कभी कभार हमारा मोबाइल फुल हो जाए ना और स्लो हो जाए, तो हम उसकी जो एक तरह से कहें कि मेमोरी या जहां पे सेव होती हैं लाइब्रेरी वगैरह, हम उसमें से वीडियोस वगैरह डिलीट करते हैं ताकि वो काम करना शुरू कर दे, और वो बंदा जल्दी में फंसा हुआ होता है। तो इस वक्त वफाकी वज़रा जो कल तक ट्रंप को एक गाली बना के पेश करते थे, आज वो उसकी जितनी ट्वीट्स हैं जो मुख्तलिफ औकात में की गई हैं ढूंढ के अपने मोबाइलों से निकाल रहे हैं और डिलीट कर रहे हैं। ये एक बड़ा मजे का सीन है। दूसरी तरफ शरीर रहमान साहबा कहती हैं कि अगर वो कोई मुदाखलत करते भी हैं तो ये करनी नहीं चाहिए। तो क्या ये पहली बार होगी? आपकी कायद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने नहीं कहा था कि मुझे अमरीकी कंधे फराहम करें ताकि मैं पाकिस्तान जा सकूं? NRO जब लिया था परवेज मुशर्रफ से, जब बिल क्लिंटन नवाज शरीफ साहब को सऊदी अरब, कतर और UAE की मदद से शर्त रख के निकलवा के लेके गया था, तो उस वक्त अमरीकी मुदाखलत नहीं हुई थी या बाकी मुल्कों की मुदाखलत नहीं हुई थी। इसी तरह से बाकियों के मौके पे भी। तो अब इमरान खान के मामले पे अगर वो मुदाखलत करेंगे भी तो इसमें कोई नई बात कौन सी होगी? हमेशा होती रही है, सऊदी अरब, UAE, कतर, अमेरिका के बिहाफ पे मुदाखलत करते रहे हैं। वो कल आपका वो बकौल ख्वाजा आसिफ साहब के, वो कल आपकी ड्रिप निकाल लें तो परसों आप ICU पे आखिरी सांस ले रहे होंगे। तो अगर सऊदिया कल आपका मुफ्त का तेल रोक दे, कतर और UAE आपकी मदद करना छोड़ दें,
آپ کو لگ سمجھ جائے گی. تو باتیں تو وہ کریں نا جس کے گھر میں دانے ہوں. آپ کے گھر میں دانے نہیں ہیں اور اوپر سے آپ کی عیاشیاں چلتی ہیں, تو پھر کیسے آپ کر سکتے ہیں ساری صورتحال کو. اچھا, پھر ایک اور خبر ٹرمپ کے حوالے سے. اس کے داماد اور اس کی بیٹی, ان سے زلفی بخاری نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کی دوستی ہے, ان کا بہت اچھا تعلق ہے, اور وہ ان سے ملیں گے اور ان سے مل کے بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی رہائی کی بھی بات کریں گے, تاکہ اور ان کو آگاہ کریں گے کہ کس طرح سے بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان سے جو ہے وہ ہو رہی ہے, ایک طرح سے زیادتی ہو رہی ہے, سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے. اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اس میں سے کیا نکلتا ہے کیا نہیں نکلتا, لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ بیرون ملک پاکستانی ڈایاسپورا جو ہے, پاکستانی جو لوگ ہیں, وہ اس قابل ہیں کہ وہاں وہ اتنا اثر رسول رکھتے ہیں اور وہ عمران خان سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ وہ وہاں پہ کچھ کا کچھ کر سکتے ہیں. یہ اتنا آسان کام نہیں ہوگا پاکستان کے لیے کہ وہ اپنی طاقت کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ اس کو فیس کرتا رہے یا اس کو چلاتا رہے. یہ اتنا آسان کام نہیں ہوگا. جبکہ چین سے بھی آپ کے تعلقات جو ہے وہ کس طرح سے خراب ہوئے ہیں. ابھی چائنا کے سفارت خانے میں گئے ہیں شہباز شریف صاحب اور محسن نقوی صاحب. وہ اسحاق ڈار صاحب نے جو ان کو مشکل میں ڈال دیا تھا, ان کے صدر کو اور ان کی حکومت کو, کہ جی آپ ہمارے پاکستانیوں کو, ہمارے چینیوں کو اگر قتل بھی کرتے رہیں گے, آپ کے ہاں قتل بھی ہوتے رہیں گے تو پرواہ نہیں ہے, ہم انویسٹمنٹ یہ وہ کرتے رہیں گے. پھر چینی سفیر جو پہلے ہی خیر اس کے بارے میں یہ والا جو ہے کہ وہ اس کے بارے میں کہ وہ سخت مزاج بھی ہیں اور وہ سیدھی سیدھی بات کرتے ہیں, انہوں نے جو کھری کھری سنائی, اس کے نتیجے میں یہ گئے شہباز شریف صاحب اور محسن نقوی صاحب. لیکن نوٹ کیجئے گا ساتھ اسحاق ڈار صاحب نہیں گئے جنہوں نے وہ چول ماری تھی چائنا کے حوالے سے. ٹھیک ہے, تو کم از کم وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی کارتے ڈینڈ بھی چھڑ دیں دی ہے. ہمارے ساتھ چین کے سوا اور ہے کون رہ گیا, ان کے گھر بھی آپ چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں. ایک اور چیز کہ اسی ٹرمپ سے جڑی ہوئی بات کر لیتے ہیں. 35 سال میں امریکی صدر جو ہے ان کی تنخواہوں میں صرف 5 بار اضافہ کیا گیا ہے, صرف 5 بار. اور پتہ ہے امریکی صدر کی تنخواہ کتنی ہے؟ 11 کروڑ 11 لاکھ سالانہ. ٹھیک ہے, تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ان کی تنخواہ کتنی ہے, اور روپے میں ہے, ڈالر میں نہیں ہے, یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. اور پاکستان میں کیا عیاشیاں ہوتی ہیں. اچھا, ایک امریکی اخبار نے لکھا ہے کہ پاکستان اس کے ٹرمپ کے جیتنے کی وجہ کیا بنی. وجہ اس نے یہ بتائی ہے کہ وہاں کے جو سیاسی جگادری تھے بڑے بڑے, جس طرح یہاں پہ ہمارے ہیں زرداری صاحب, مولانا صاحب, بچکزئی صاحب, فلانے صاحب, ان کے بارے میں انہوں نے کہا کہ وہ دیوالیہ ہو چکے تھے سیاسی طور پہ, اور ان کی اس کمزوری کو ہٹ کیا ہے ٹرمپ نے, اور عوام کی نبض کے ساتھ وہ بالکل اس نے ٹچ کیا ہے اور وہ ان کو ہرا گیا. ایک اور چیز, جنگیں ختم ہونے کا وہ ٹرمپ نے کہا ہے, اور اب حماس نے اس کو چیلنج دیا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ آپ جنگ کب تک ختم کراتے ہیں. اور ایک 2 کیسز کورٹ کے, ایک ہے سردار اسحاق صاحب کے پاس جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی والوں کو ملاقات کی اجازت نہیں دی تو فیصل چودھری پیش ہوئے ہیں, اس پہ بھی اپڈیٹ کریں گے آپ کو کہ جی عدالت کے حکم کے باوجود نہیں کرنے دی گئی ملاقات. اور دوسری سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے, ان کی اور اہلیہ جو ان کی ہے بشرا بی بی, ان کی جو کہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے اس پہ ایکویٹل یعنی بریت کی درخواست جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے, اس کی بھی آج سماعت ہونی ہے. اس پہ بھی جو اپڈیٹ آئے گی آپ کو بتائیں گے. اور یہ جو جس طرح پی ٹی آئی کا نعرہ تھا نا, صاف چلی شفاف چلی, تو اسی طرح سے ان کا بھی نعرہ تھا یہ پی ڈی ایم کا کہ مہنگائی مکائیں گے, ترقی لائیں گے, فلان کریں گے, موٹر ویز ہم نے بنائی, مہنگائی مکو مارچ کر کے آئے تھے. اب ان کے وزیر خزانہ نے یہ اعلان فرما دیا ہے کہ 1 جولائی سے جو بھی لوگ ملازمین بھرتی ہوں گے ان کو پینشن نہیں دی جائے گی. اور لاسٹلی آئی ایم ایف ایک بار پھر ناراض ہو گیا ہے, اور اس نے کہا ہے کہ آپ نے جو ہم سے وعدے کیے تھے, جو انحراف رکھے, جو وعدے ٹارگٹ رکھے تھے, ان سے انحراف کیا ہے. اور آپ کو یاد ہے وہ بجلی والا انحراف جو انہوں نے پنجاب میں اور مہینے کے لیے وفاق میں اور ادھر دے دیا تھا, تو اس پہ بھی آئی ایم ایف ناراض ہوا تھا. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ 11 سے آگے جو ہے وہ اگلے ماہ میں
IMF کا وفد آ رہا ہے اور وہ ان کو نئے ٹارگٹس بتائے گا, ان کی خلاف ورزیاں بتائے گا, منی بجٹ لانے کا کہے گا, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کو بتائے گا کہ آئندہ اگر آپ نے یہ کیا تو پھر اس کے بعد دوبارہ کا کوئی چانس نہیں ہوگا. جو بھی مزید اپڈیٹس آئیں گی ان سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.